एवरीवन, इट्स मी हदीसा एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जी तो मेरी प्यारी प्यारी सी क्यूट सी यूट्यूब फैमिली, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि हम अपनी ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ सकते हैं, कामयाब कैसे हो सकते हैं। और ये सारे राज आज मैं बताने वाली हूँ। आज मैं राज खोलने वाली हूँ कामयाबी की। तो अगर आप इस राज में इंटरेस्टेड हैं, अगर आप ये राज जानना चाहते हैं तो स्टे कनेक्टेड विद मी, मेरे साथ कनेक्ट रहिएगा। तो गाइज़, ये सच है कि आप एक रात में एक वीडियो देखकर अपनी ज़िंदगी नहीं बदल सकते, ठीक है ना। अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हो लेकिन कर नहीं पाते, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको अपनी डायरेक्शन बदलनी चाहिए, अपनी ज़िंदगी की डायरेक्शन बदलनी चाहिए आपको। उसके लिए आपको हिम्मत जुटानी होगी, आपको हिम्मत करनी होगी, फिर ही आप कुछ कर सकते हो। लेकिन आप कर सकते हो, ठीक है। ये किसी किताब में नहीं लिखा कि आप नहीं कर सकते, आप सब कुछ कर सकते हो, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हो। सिर्फ़ और सिर्फ आपको अपनी हिम्मत करनी होगी। जब तक आप हिम्मत नहीं करोगे ना, तब तक आपको कुछ हासिल नहीं होगा। अगर आप कामयाब होना चाहते हो, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो, अगर आप कुछ करना चाहते हो अपनी फैमिली के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अगर आप कुछ करना चाहते हो, ठीक है, तो फिर आपको हिम्मत जुटानी होगी। आपको 6 महीनों के लिए गायब होना पड़ेगा। बिल्कुल सही सुना आपने 6 महीनों के लिए गायब हो जाना है और दुनिया की नज़रों से आपने दूर हो जाना है, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको ये कुर्बानी देनी पड़ेगी। आपने अपनी ज़िंदगी को अच्छा और बेहतर बनाने के लिए ये कुर्बानी तो आपको देनी ही पड़ेगी, क्योंकि हर सक्सेस कुर्बानी मांगती है। तो आपको सक्सेस के लिए ये सेक्रीफाइस देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो उसके बाद ही आप कामयाब होंगे। आप 6 महीनों के लिए ऐसे गायब हो जाओ जैसे आप कंप्यूटर को शट डाउन करते हैं ना, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही आपने दुनिया को भी शट डाउन कर देना है। आपने इस दुनिया से राब्ते ख़त्म कर लेने हैं। उसके अलावा आपने फजूल दोस्तों से मिलना बंद कर देना है और सोशल मीडिया पे आपने टाइम वेस्ट नहीं करना, ठीक है। आप जो 24 घंटों जो सिली वीडियोस देखते रहते हो ना, ये आपने बंद कर देना है, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको सिर्फ़ और सिर्फ खुद पे फोकस करना है। आप सिर्फ खुद पे फोकस करोगे तो ही आप कुछ बन पाओगे। लोगों के लिए आप ऐसे बन जाओ जैसे आप हो ही नहीं, ठीक है ना। सबसे राब्ते ख़त्म कर लो, सिर्फ अपने आप से, अपनी ज़ात से राब्ते रखो। और ये सारी ज़िंदगी के लिए नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ 6 महीनों के लिए कह रही हूँ। सिर्फ 6 महीने आपको ये सेक्रीफाइस कर देना है। अगर आप कामयाब इंसान बनना चाहते हैं तो आप अपने आप को बेहतर बनाने पर काम करो। आप खुद को बेस्ट बनाकर इस दुनिया को दिखाओ कि आप कुछ कर सकते हो, आप वाकई में कुछ हो, आप कुछ कर सकते हो इस दुनिया में, ठीक है। आप ना खुद से डेली सवाल करो कि क्या आप हमेशा से ऐसी ज़िंदगी गुजारना चाहते हो, हमेशा से ऐसी लाइफ गुजारना चाहते हो, घुट घुट कर, लोगों की बातें सुनकर, लोगों के ताने सुनकर। अब तो घर वाले भी ताने मारने लगते हैं भाई अब तो घर वाले भी बेजार हो जाते हैं ऐसे बंदे से जो बेरोज़गार होता है, जो घर में बैठे रहता है। इसलिए खुद को बदलो। और सबसे पहले तो आपको अपनी सोच बदलनी है, ठीक है। जब तक आप अपनी सोच नहीं बदलेंगे तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। अपनी लाइफ से नेगेटिव सोच, नेगेटिव इंसान और मुनफी सोच वाले इंसान को हमेशा अपनी ज़िंदगी से दूर रखें और हर उस चीज़ को खुद से दूर कर दें जो तुम्हें तुम्हारे ख्वाबों से दूर कर रही है। खुद को ऐसे बनाओ कि आपके माँ बाप जीते जी आप पर फ़ख्र महसूस करें, आप उनको खुशियाँ दें, उनको खुश रखें अपनी ज़िंदगी की कामयाबियों से। और ये तब होगा जब आप किसी बंद दरवाजे के पीछे खुद पर काम करोगे। आपने अपने दिमाग में ये बात बिठा लेनी है कि आपको एनी हाउ कुछ ना कुछ करना है, ठीक है। आपको किसी भी हाल में कुछ ना कुछ बनना है, कुछ ना कुछ करना है और आपसे ये हो पाएगा, ठीक है। आप कर पाओगे, ये सब आपके लिए मुमकिन है। आप ये सोचकर करोगे ना तो ही आप कुछ कर पाओगे। और यकीन मानिए कि अगर आप अपने जहन में ये बात बिठा लेना कि आपको एनी हाउ कुछ ना कुछ करना है, आप कर सकते हैं, ठीक है। आपके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, आपके लिए सब कुछ मुमकिन है, आप कर सकते हैं, आपसे ये हो पाएगा। अगर आप ये सारी बातें अपने जहन में बिठा लेंगे ना, तो फिर दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती, ठीक है। क्योंकि कामयाबी जो है ना, वो डिपेंड करती है आपकी सोच पर। जब तक आपकी सोच नहीं बदलेगी ना, तब तक आप कामयाब नहीं होंगे। तो इसलिए हमेशा अपने माइंड में ये अच्छी पॉजिटिविटी और ये पॉजिटिव बातें अपनी माइंड में रखें कि आपको एनी हाउ कुछ ना कुछ करना है। आप अपनी नेगेटिव सोच को ख़त्म कर दो, ठीक है। जब तक आप नेगेटिव सोच को ख़त्म नहीं करोगे ना, तब तक आप हमेशा डर और खौफ के दायरे में रहोगे।
تو یہ مت سوچیں کہ یار مجھ سے نہیں ہو پائے گا، میں نہیں کر پاؤں گا، میں مزید نہیں کر سکتا، میں تھک چکا ہوں، اب مجھ سے نہیں ہو پائے گا. یہ جو سوچیں ہیں نا، یہ آپ کی زندگی کو تباہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہی سوچیں جو ہے نا، یہ آپ کی کامیابی کو روک سکتی ہیں. آپ کی کامیابی میں یہ سوچ جو ہے نا، یہ رکاوٹ بن سکتی ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے دماغ کو پازیٹیو رکھو، پازیٹیو سوچ رکھو اپنے مائنڈ میں، اور ہمیشہ اپنے مائنڈ میں یہ رکھو کہ آپ سے یہ ہو پائے گا، آپ کر پاؤ گے انشاءاللہ. پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کیسے کامیاب انسان بنتے ہو. اگر تو آپ کا ذہن تھک جائے نا، اگر آپ کا دماغ تھک جاتا ہے تو پھر آپ تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کرو. ٹھیک ہے، آپ آدھے گھنٹے کے لیے اپنی آنکھیں بند کر لو اور اچھا سوچو، تو پھر اس کے بعد آپ کا مائنڈ فریش ہو جائے گا. اگر میں اپنی بات کہوں نا، تو پہلے میں بہت ہی زیادہ نکمی تھی. بالکل میں نکمی تھی پہلے، اور میں ہمیشہ اپنا ٹائم جو تھا نا، وہ موبائل کو دیتی تھی. ڈرامے دیکھتی تھی، موویز دیکھتی تھی، فلمیں دیکھتی تھی، اور گیمز کھیلتی تھی. سارا ٹائم اپنا موبائل کو دے دیتی تھی. تو جو میرا ابو تھا نا، وہ مجھ پہ بہت ہی زیادہ غصہ کرتا تھا کہ کیوں موبائل کو سارا ٹائم دے رہی ہو، کچھ پڑھائی کرو، یہ وہ کچھ مطلب اچھا بن کے دکھاؤ. تو وہ مجھے بہت ہی زیادہ سمجھاتے تھے اور مجھے لیکچر دیتے تھے. تو مجھے نا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا اس کے لیکچر میں. تو میں ہمیشہ غصہ کرتی تھی کہ مجھ پہ غصہ کیوں کرتے ہیں، میری مرضی میں دیکھ رہی ہوں موبائل، یہ وہ. مجھے بہت ہی زیادہ غصہ آتا تھا. ٹھیک ہے، لیکن یہ بات ہے کہ وہ جو بھی بولتے تھے نا، وہ بالکل سچ بولتے تھے. میری ساری فیملی جو تھی نا، وہ میرے خلاف تھی کہ تم کیوں اپنا ٹائم ضائع کر رہی ہو موبائل کے پیچھے. ایک دن میں یوٹیوب دیکھ رہی تھی، تو یوٹیوب پہ مجھے ایک ویڈیو پسند آیا، اور وہ تھا موٹیویشنل ویڈیو. ٹھیک ہے، وہ موٹیویشنل ویڈیو میں نے دیکھا تو مجھے بہت ہی زیادہ پسند آیا، اور ایسے ہی ویڈیو میں دیکھتی گئی موٹیویشنل ویڈیو، سارے موٹیویشنل ویڈیو دیکھتی گئی. مجھے پسند آتے گئے، اور مجھے ایک مہینہ، کم سے کم مجھے ایک مہینہ لگا. ٹھیک ہے، ویڈیوز دیکھنے میں، ایسی موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنے میں. اس کے بعد میرے ذہن میں بھی یہ سوال آیا کہ کیوں نہ میں بھی کچھ نہ کچھ بن کے دکھاؤں اپنے گھر والوں کو، جو کہ میرے خلاف ہیں کہ تم کچھ نہیں کر سکتی، تم سے نہیں ہو پائے گا، تم بس اپنے موبائل کو ٹائم دو. یہ وہ مجھے بہت زیادہ یہ کہتے تھے. تو میرے ذہن میں بھی یہ سوال آیا کہ کیوں نہ میں بھی کچھ نہ کچھ بن کے دکھاؤں، سب کے منہ بند کر دوں میں بھی. تو پھر میں نے اسے کیا. میں نے خود کو 6 مہینے دیے، خود کو بدلنے کے میں نے 6 مہینے دیے. تو ان 6 مہینوں میں میں نے خود کو ٹائم دیا، اپنے لیے ٹائم نکالا، اور میں نے بہت ہی زیادہ محنت کی، دل لگا کر اسٹڈی کی. اس کے بعد میں نے انٹری ٹیسٹ دیا. تو انٹری ٹیسٹ میں میرا سلیکشن ہوا، اور جو میرے گھر والے مجھ پر پیار برسا رہے ہیں نا، آئے ہائے، یہ تو بڑی مزے کی بات ہوئی کہ جو لوگ مجھے کہتے تھے کہ تم کچھ بھی نہیں کر سکتی، تم بس موبائل کے لیے بنی ہو، تم ہر وقت ٹائم ضائع کرتی ہو، آج وہی لوگ مجھ پر پراؤڈ فیل کر رہے ہیں. اتنا زیادہ پراؤڈ فیل کر رہے ہیں مجھ پہ، اور مجھے بہت ہی زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے کہ جو لوگ مجھے کہتے تھے کہ تم کچھ نہیں کر سکتی، آج وہی لوگ مجھ پہ پراؤڈ فیل کر رہے ہیں. تو یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے، اور بہت ہی زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے. اگر انسان ٹھان لینا کہ ان کو اینی ہاؤ کچھ نہ کچھ کرنا ہے، تو وہ کر کے ہی دم لیتا ہے. تو کامیابی کے بعد ہر شخص آپ کی عزت کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. اسی لیے خاموشی سے محنت کرتے رہو، اور شور آپ کی کامیابی مچائے گی. آپ خود سے وعدہ کرو کہ آپ خاموشی سے سر جھکا کر محنت کرتے رہو گے، یہاں تک کہ آپ کے ریزلٹس بولنا شروع ہو جائیں گے. اور جو بیسٹ طریقہ ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ ایک پیپر لیں، اس پیپر پر آپ اپنی خوبیاں لکھیں، اور اپنے اندر ایک ہمت پیدا کرو ان چیزوں کو کر دکھانے کی. اگر آپ ہمت کرو گے، محنت کرو گے، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ساتھ دے گا، اور اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا. ہمت بندہ تے مدد خدا. جب تک آپ ہمت نہیں کرو گے تو خدا بھی آپ کی کوئی مدد نہیں کرے گا. میری یہ بات یاد رکھیے گا کہ آپ ایک بہتر زندگی گزار تو سکتے ہیں، لیکن آپ یہ لائف گزاریں گے یا نہیں، یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے. کیونکہ اگر آپ کی سوچ اچھی ہوگی نا، تو پھر آپ ضرور ایسی لائف گزاریں گے. اور وہ لوگ جو بہتر زندگی گزارنے کے لیے فائٹ کرتے ہیں، لڑتے ہیں، قربانیاں دیتے ہیں، صرف انہی کو بہتر زندگی گزارنے کا چانس ملتا ہے. تو اب یہ آپ پر ہے کہ آپ ایک ایک منٹ، ایک ایک پل کو کیسے گزارتے ہیں.
اور یہ بات یاد رکھیں کہ وقت کبھی بھی رکتا نہیں ہے. اگر آپ وقت کے ساتھ کام کرو گے نا تو پھر ہی آپ کامیاب ہوں گے. اور اگر آپ یہ سوچو گے نا کہ نہیں یار میں آج نہیں کل کروں گا یہ، تو وقت کسی لیے بھی رکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہمیشہ وقت پر اپنا کام کر لیا کرو اور ہمیشہ خود کو اچھا ثابت کرو دوسروں کے لیے، کیونکہ وقت کبھی رکتا نہیں. ہر کام وقت پر کرو. اگر ٹائم نکل جائے گا نا تو کچھ ہاتھ نہیں لگے گا. پھر مرنے کے بعد بھی آپ کو احساس ہوگا کہ میں نے یار کچھ بھی نہیں کیا، میں ایسے ہی زندگی میں آیا اور ایسے ہی چلا جاؤں گا اور میں نے کچھ بھی نہیں کیا. آپ کی حسرت یہ مرنے تک ہوگی اور مرتے وقت بھی آپ یہ اپنی حسرت لے کر چلے جاؤ گے کہ آپ نے اپنی زندگی میں کچھ بھی حاصل نہیں کیا. ٹھیک ہے، تو ایسی مایوسی والی سوچ لے کر آپ اس دنیا سے چلے جاؤ گے. تو اس لیے ہمیشہ محنت کرو. جب تک آپ زندہ ہو تب تک آپ اچھا خود کو ثابت کرو اور دنیا کو بھی دکھا دو کہ آپ کچھ ہیں، آپ کچھ بن سکتے ہیں، آپ کچھ کر سکتے ہیں. اسی بات پہ ایک شعر ہے بل گیٹس کا کہ بل گیٹس نے کہا ہے کہ اف یو آر بورن پور اٹس ناٹ یور مسٹیک بٹ اف یو ڈائی پور اٹس یور مسٹیک. مطلب کہ اگر آپ غریب پیدا ہوتے ہیں نا تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے، بلکہ اگر آپ غریب ہو کر مرتے ہیں نا تو پھر یہ آپ کی غلطی ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس لیے ہمیشہ اچھا سوچو اور ہمت پیدا کرو اپنے اندر اور کامیاب ہو کر دکھاؤ تاکہ آپ اپنی زندگی مطمئن ہو کر گزاریں. تو آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ویڈیو پسند آئے گا اور میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو تاکہ مزید ایسی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے. تو میرے ڈیئر کیوٹ فیملی اب مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.